अस्सलाम वालेकुम। पूरे वीकेंड पर सोशल मीडिया पर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी और उनके वज़रा के लाहौर विजिट का शोर रहा। पीटीआई से पूछें तो ये विजिट इंतहाई कामयाब रहा, मगर ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो ये कहना गलत नहीं होगा कि सुहेल आफरीदी के यूट्यूबर्स मुशीरों ने उन्हें लाहौर बुलाकर पीटीआई का रहा सहा भरम भी खत्म कर दिया। एक अरसे से मुस्लिम लीग नून ये दावा कर रही थी कि पंजाब में पीटीआई खत्म हो गई है और यहां उनका कोई जानलेवा भी नहीं सामने आता, मगर फिर भी न्यूट्रल राय यही थी कि चूंकि पीटीआई की पंजाब क़यादत जेलों में है या मफरूर है, इसलिए अवाम को मोबलाइज करने वाला कोई लीडर नहीं है। इसी सोच के तहत सुहेल आफरीदी, जो कि इस वक्त पीटीआई के स्टार लीडर हैं, उन्हें लाहौर बुलाकर अवाम को मोबलाइज करने की जिम्मेदारी सौंपी गई और ऐसा माहौल बनाया गया कि जी सुहेल आफरीदी के लाहौर पहुंचते ही अवाम का जंबे गफीर उन्हें वेलकम करेगा और जी बानी पीटीआई को रिहा कराने के लिए स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज हो जाएगा। मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। किसी भी मौके या स्टॉप पर सुहेल आफरीदी के अपने काफिले की गाड़ियों और साथ लाए गए चंद कारकुनों के सिवा कहीं भी कोई नजर नहीं आया। पीटीआई के हामी यूट्यूबर्स ने क्लोज शॉट्स के जरिए कोशिश तो बहुत की कि आवाम को दिखाया जा सके, मगर ये लाहौर है, कहां कुछ छुपता है। ड्रोन शॉट्स ने प्याली में मचे तूफान को ना सिर्फ एक्सपोज कर दिया, बल्कि पीटीआई का रहा सहा भरम भी खत्म कर दिया कि लाहौरिये आज भी पीटीआई के साथ हैं। पीटीआई की इससे बड़ी नाकामी और क्या होगी कि सुहेल आफरीदी के वेलकम के लिए कोई मेन स्ट्रीम पार्टी लीडर तो दूर, कोई छोटा मोटा ओहदेदार भी सामने नहीं आया। 3 दिनों में जलसा तो दूर, कॉर्नर मीटिंग तक नहीं हो सकी। सुहेल आफरीदी और उनके वज़रा सबसे बड़ा हंगामा पंजाब असेंबली में करने में कामयाब हुए, जहां बकौल स्पीकर पंजाब असेंबली ऐसे लोगों को लाया गया जिनके खिलाफ संगीन दफात के तहत मुकदमात दर्ज थे और वो जलाओ घेराव के कई मुकदमात में मतलूब थे। पीटीआई ने अपने लीडर और अपनी तरबियत का मुजाहिरा यहां भी भरपूर अंदाज से किया और सूबाई वजीर के ओहदे पर बराजवान शख्स ने जैसे ही अपना मुंह खोला, अंदर की सारी गलाजत बाहर आ गई। सहाफी के एक सवाल के जवाब में मरियम नवाज के खिलाफ मुगल्लजात बककर साबित कर दिया गया कि वो सही मानों में बानी पीटीआई के वर्कर और एक सूबाई वजीर के मेरिट पर पूरा उतरते हैं, क्योंकि जहां से वो आए थे ना, वहां सिर्फ एक ही मेरिट है, जितना लुच्चा उतना उच्चा। इस 3 रोजा लाहौर विजिट के दौरान पूरी पीटीआई के लिए एक सवाल ऐसा था जो उनकी चिढ़ बना रहा, और वो था कि लाहौर कैसा लगा। ये सवाल सुनते ही पीटीआई के वजीर आला समेत तमाम वज़रा ऐसे बौखलाते कि जवाब देने के बजाय उस सहाफी को प्लांटेड कहकर भाग खड़े होते। इस जाते साल का सबसे बड़ा लतीफा भी यही रहा कि जिस सूबाई वजीर ने सहाफी के सवाल पर दावा किया कि यह सवाल मरियम नवाज की जानिब से प्लांट कराया गया है, वो उस पर सिर्फ हंसा ही जा सकता है, क्योंकि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का उस सूबाई वजीर को जानना तो बहुत दूर, उन्हें यह तक पता नहीं होगा कि मीना खान किसी आदमी का नाम है या फिर औरत का। आज अपने इस शो में हम सुहेल आफरीदी के लाहौर विजिट पर बात करेंगे और वही पूछेंगे कि लाहौर कैसा लगा, मगर पहले एक ब्रेक। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। भारतीय हुकूमत मकबूजा जम्मू और कश्मीर में आबादी के तनासुब को तब्दील करने की साजिशें रचा रही है। मोदी हुकूमत कश्मीरी मुसलमानों को उनकी जुदागाना शनाख्त से महरूम करने के मंसूबे पर अमल पैरा है। जम्मू और कश्मीर के अवाम को उनकी जायदादों और मुलाजमतों से महरूम किया जा रहा है। कश्मीरी अवाम भारत के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए मुत्तहिद और पुरअज़्म हैं। फाशिस्ट मोदी हुकूमत की चालें कश्मीरियों के हौसलों को पस्त नहीं कर सकती। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने दरामदात बरामदात और ट्रांजिट ट्रेड को मजीद आसान करने के लिए इनकलाबी इस्लाहात मुतारिफ करा दिए हैं।
अब पाकिस्तान कस्टम्स में गुड्स डिक्लेरेशन फाइल करने के अमल को ड्यूटीज और टैक्सेस की उस पेशगी अदायगी से मुकम्मल तौर पर अलग कर दिया है जो पहले ही लाजमी होती थी। FBR ने जो प्री क्लियरेंस सिस्टम मुतारिफ कराया FTCCI उसको अप्रिशिएट करती है और इससे हमारे स्टोरेज के अखराजात में भी कमी वाक़या होगी और हमारी जो इंडस्ट्री को रॉ मटेरियल की भी बर वक्त फराहमी मुमकिन हो सकेगी और आसानी से हो सकेगी। अब ताजिर हजरात समंदर में सफर के दौरान ही तमाम ज़ाब्ता जाती तकाजे बशमूल कस्टम्स क्लियरेंस मुकम्मल कर सकते हैं, वो भी बगैर किसी पेशगी अदायगी के। एडवांस इंफॉर्मेशन मिलने से हम बेहतर यार्ड प्लानिंग कर सकते हैं और एफिशिएंट स्टैकिंग करते हैं, जिससे पोर्ट की कारकर्दगी में यकीनन बेहतरी आई है। नतीजा पाकिस्तान की बंदरगाहों से डायरेक्ट पोर्ट डिलीवरी, ड्विल टाइम, डैमरेजेस और इजाफी बंदरगाही खर्चात में नुमाया कमी, तिजारत और सनत के लिए बड़ी सहूलत। ये वजीर आजम पाकिस्तान के विजन के तहत कारोबार में आसानी और मुल्क की माशी तरक्की और खुशहाली के लिए एक अहम कदम है। FBR का ये इंतहाई नागुज़ीर कदम हमारी बंदरगाहों की कारकर्दगी को बेहतर बनाएगा और पाकिस्तान के आलमी वैल्यू चेन के मौसर इंतजाम को फरोग देगा। ताजिरों और सनतकारों से गुजारिश है कि अपनी अशिया की पाकिस्तान आमद से कबल ही गुड्स डिक्लेरेशन फाइल करें और बगैर ताखीर या इजाफी लागत के अपनी कंसाइनमेंट्स पोर्ट से क्लियर करवाएं। पाकिस्तान कस्टम्स बना रहा है तिजारत को तेज तर, पाकिस्तान को मजबूत तर। हुकूमत पाकिस्तान। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ और इस वक्त सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी निहाल हाशमी साहब ने, नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं गवर्नमेंट बेंचेस से। बहुत बहुत शुक्रिया निहाल भाई ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी रज़ा हारून साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रज़ा भाई ज्वाइन करने के लिए। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट एहतशाम अली साहब है मेरे साथ जी, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एहतशाम भाई ज्वाइन करने के लिए। अब क्योंकि पूरा वीकेंड आप लोग छाए रहे, मतलब PTI छाए रही, तो एहतशाम भाई मैं समझती हूँ मेरिट पे आप लोग का हक बनता है, क्योंकि जितनी खबरें आप लोग के हवाले से आ रही थी कि मैं आज के शो का आगाज आपसे करूं। तो सबसे पहले तो आप मुझे बताइए कि कैसा लगा लाहौर। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। हम आए थे लाहौर, 3 दिन हमने उधर गुजारे, वज़ीर आला साहब भी साथ थे, हमारे MPA साहिबान भी थे, हमारे मिनिस्टर्स भी थे और माशाल्लाह जो दौरा रहा वो आप जी आवाज आ रही है मेरी? जी वो जैसे आपने कहा ना कि जो दौरा रहा वो एक सस्पेंस क्रिएट हो गया, क्योंकि कहीं ना कहीं सिग्नल्स के साथ छेड़छाड़ हो गई जो हमने नहीं की, लेकिन जारी रखिए। आई एम डाइंग टू नो कि कैसा रहा, मतलब एक्सपीरियंस। देखे ना, एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव दूसरे सूबे में आए हैं तो फिर एक्सपीरियंस तो शेयर करना बनता है। जी कंटिन्यू करें सर। बिल्कुल, माशाल्लाह बहुत बेहतरीन एक्सपीरियंस रहा। हम उधर जाके अपने असीरान से मिले, उनके फैमिलीज से मिले, मतलब है कि उनके फैमिलीज के घर हम गए। जो सारे सब कुछ है वो आप लोगों के सामने है, लेकिन कुछ गिले कुछ शिकवे बिल्कुल पंजाब गवर्नमेंट से हैं कि जिस तरीके से उन्होंने बिहेव किया तो इसी तरीके से नहीं करनी चाहिए थी। हमारे वज़ीर आला साहब ने उधर पंजाब गवर्नमेंट को ये मैसेज भी दिया कि आप आ जाए KP, विजिट कर ले, KP देख ले, जिससे मिलना है मिल ले। लेकिन जिस तरीके से पंजाब गवर्नमेंट ने हमारे रास्ते रोके, हमको ज़दकोफ किया, जिस तरीके से जो हरबे थे उन्होंने इस्तेमाल किए, और फिर जो पंजाब गवर्नमेंट की तर्जुमान थी उनके मीडिया पे आना, फिर इस तरह की बातें करना। हम तो उधर मेहमान थे इनके, हम गए हुए थे। चूंकि एक चीफ एग्जीक्यूटिव जब दूसरे सूबे में जाता है तो उनको प्रॉपर रेस्पेक्ट, उनको प्रॉपर प्रोटोकॉल दी जाती है, और जिस तरीके से बिहेव किया गया तो, और हमारे लोगों को उठाया गया, हमारे लोगों को ज़दकोब किया गया, तो ये वाली चीजें थोड़ी सी, लेकिन लोगों की जो वार्म वेलकम थी उसको मैं अल्फाज में बीनिश बयान नहीं कर सकता। हम जिधर भी गए, जिधर जिसके साथ भी मिले, तो वो इतनी, मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, खान साहब के साथ इतनी मोहब्बत करते हैं कि कोई अब आप जाके सर्वे कर लेना। हमने तो सर्वे कर लिया, हमने तो एक लोगों के जो मतलब है कि एहसासात थे उनको जाना कि वो किस तरीके से खान साहब को चाहते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहते हैं।
جو آپ کے تو شکوے اس کو شکایات میں ہے نا الفاظ میں احتشام بیان نہیں بھائی، کر سکتا. اس کا میں جواب یہ تو بھی نہال کہتا ہاشمی ہوں. صاحب ہی دیں گے، لیکن جان کی امان پاؤں. ویکنڈ بڑا بزی ہوتا ہے، ہم لوگ بھی بزی رہتے ہیں، تو شاید میں نے نہیں دیکھا ہوگا، لیکن مجھے ایسی کوئی خبر ملی نہیں ہے کہ کوئی بڑا جلسہ ہوا ہو، کوئی بہت بڑی گیدرنگ ہوئی ہو، یا آپ کے پلان میں شامل نہیں تھا، ایجنڈا میں شامل نہیں تھا، آپ نے خود سے نہیں کیا، کہ ہو نہیں پایا. کیونکہ اطلاعات یہی ہیں کہ اس طرح کا ویلکم، اس طرح کا جنب غفیر لوگوں کا آیا نہیں جس طرح کا آپ لوگوں کو بتایا گیا تھا یا ایکسپیکٹ کیا گیا تھا. ایم آئی رائٹ سر؟ نہیں، میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. ہم ادھر جلسہ کرنے نہیں گئے تھے، نہ ہمارا کوئی جلسے کرنے کا پلان تھا. اگر ہم جلسہ کر لیتے تو وہ پہلے سے بتا دے. ٹھیک ہے، فائن. ان کے گھر گئے، ہم اس طرح کی کوئی وہ نہیں تھے. لیکن اس کے باوجود لوگوں نے جو ریسپیکٹ دیا لاہور کے لوگوں نے، تو اس کو میں بیان نہیں کر سکتا. میں ان سارے لاہوریوں کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ جس طرح پوائنٹ آ گیا سر. نہال ہاشمی صاحب، پورے لاہور نے ان کو بہت عزت دی، بس ایک عزت نہیں ملی ان کو، تو آپ لوگوں کی طرف سے نہیں ملی، حکومت پنجاب کی طرف سے نہیں ملی. مطلب اتنے شکوے، اتنے شکایات، بہت دفعہ احتشام بھائی نے لفظ کا استعمال کیا، زود و کوب. کیوں کیا آپ نے ایسے ان کے ساتھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. برش، سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ عزت انسان کو نہیں دیتا. عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں. وہ تو عز و منتشا، وہ تو ذل و منتشا بالخیر. ہم ایک انسان دوسرے انسان کی جب اللہ عزت دیتا ہے، عزت کرتے ہیں. ہمیں عزت کرنا چاہیے. عزت دینے والی ذات تو میرے رب کی ہے. تو انسان کے بس میں نہیں ہے کسی کو بے عزت کرنا، اور نہ انسان کے بس میں کسی کو عزت دینا. جو محبتیں انہیں ملی بقول احتشام صاحب کے، ہم سمجھتے ہیں، یہی امید رکھتے ہیں کہ پاکستان کے ہر کونے میں، ہر خطے میں، ہر صوبے کے لوگ ایک دوسرے کو اسی طرح سے پذیرائی دیں گے، عزت دیں گے، انفرادی طور پہ، اجتماعی طور پہ. یہ ہمارا دینی، اخلاقی، قومی فریضہ بھی ہے، اور یہ ہونا بھی چاہیے. جہاں تک رہ گیا لاہور میں اور لاہور کی حکومت کی بات ہے، تو زرد کسی کو نہ کیا گیا ہے، نہ کیا جائے گا. یہ ان کا اپنا ملک ہے. بار بار آئے، ہر بار آئے، کسی نے روکا نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں، نہ کوئی روک سکتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ذاتی نوعیت کا، ان کا پرسنل کیپیسٹی میں یہ ان کی وزٹ تھی. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ آفیشیل کیپیسٹی میں تھی کہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے کے وزیر اعلیٰ مذاکرات یا معاملات یا بات چیت کرنے آئے تھے. ایسا نہیں تھا. وہ اپنے، انہوں نے بارہا یہ بات کہا ہے، میں نے خود ٹیلی ویژنز پہ سنا ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کے گھروں میں آئے تھے ان سے ملنے، ان کے لوگوں سے ملنے، ان کے گھر والوں کے پاس ملنے، ان کی بیماروں کی عیادت کرنے کے لیے، ان کے خبر گیری کرنے کے لیے. تو یہ تو ایک پیورلی ان کا پرسنل اینڈ پیورلی ان کا فرینڈلی اینڈ فیملی افیئرز ہے، جس کا پولیٹیکل افیئر سے کوئی تعلق نہیں بنتا ہے. نہ میں آپ کو اس بات کی تائید کروں گا کہ بڑا جلسہ ہوا یا ریلی ہوئی یا دھرنا ہوا یا کچھ اور ہوا. میں نے یہ بھی دیکھا کہ انہوں نے صحافی دوستوں کے ساتھ، آپ بھی گئی ہوں گی یقیناً، ناشتے میں بیٹھی ہوں گی، آپ نے بھی بہت اچھے اچھے پکوان کھائے ہوں گے. تو انہوں نے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے، انہوں نے دوست کے ساتھ بیٹھ کے گیٹ ٹوگیدر کیا، محفلیں سجی، محفل سجائی گئیں. تو یہ کچھ ہوتا رہا ہے. اور ٹھیک ہے، یہ حق ہے ہر کسی کا کہ وہ لاہور جو پاکستان کا احتشام بھائی ہمارے شو پر آتے ہیں، کے پی کے کچھ لوگ جو ہیں ہمارے بھائی ہمارے شو پر آتے ہیں، وہ جب لاہور آتے ہیں تو تب ہمیں بھول جاتے ہیں. ہم سے کیوں رابطہ کریں گے وہ؟ تو انہوں نے اکیلے ہی ناشتہ کیا ہے، جو کیا انہوں نے اکیلے کیا ہے. آپ کو یہ خوش ہونا چاہیے. چلے اکیلے، انہوں نے اکیلے لاہور کی سڑکیں دیکھی، پھول پتیاں دیکھی، درخت دیکھے، صفائی دیکھی، لوگوں کی والہانہ استقبال دیکھا، لوگوں کا گرم جوشی دیکھا، یہاں کی گورننس دیکھی، یہاں کا پارلیمنٹ دیکھا، یہاں کی اسمبلی دیکھی، یہاں کی کیبنٹ دیکھی. اور یقیناً بالمشافہ اگر نہ ہوا ہو تو سڑکوں پہ کہیں نہ کہیں چیف منسٹر پنجاب بھی نظر آئی ہوں گے ان کو، اور دیگر لوگ بھی نظر آئے ہوں گے. تو بالواسطہ تو مذاکرات اور معاملات اور ملاقات ہو چکی ہے. تو یہ ایک اچھا نیک شگون ہے. اگلے بار آئیں گے، وہ بتا کے آئیں گے سی ایم پنجاب کو، تو سی ایم پنجاب ان کو استقبال بھی کریں گے، کیونکہ ان کا حق ہے، ایک وزیر اعلیٰ دوسرے وزیر اعلیٰ کا استقبال بھی کریں گے. مگر یہ چونکہ ان کا سیر اور وہ آپس کے
फैमिली टूर था, तो उसमें हम कोई ज़्यादा सियासी बातें करने के इस्तेहकाक में नहीं है, हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कोई ऐसी चीज़ आपके थ्रू, मीडिया के थ्रू नहीं आई। हमने ज़रूर तस्वीर में देखे हैं नाश्ते के पकवान के, मुख्तलिफ रंग के पकवान, मुख्तलिफ अक़साम के पकवान हमने ज़रूर देखे हैं कि लिबर्टी चौक पे भी गए, वज़ीर आला KP वहाँ भी वो हैरत से देख रहे थे, उनके काम को देख रहे थे, निज़ाम को देख रहे थे। और ये बहुत अच्छी चीज़ है, हम एक दूसरे से सीखते हैं, हमें सीखना चाहिए, हमें एक दूसरे के तजुर्बे से फ़ायदा उठाना चाहिए, हमें एक दूसरे के डिसिप्लिन से अपने आप को डिसिप्लिन करना चाहिए, हमेशा अच्छी चीज़ को अपनाना चाहिए। तो ये एक अच्छा टूर था, एक अच्छा सफ़र था, एक लर्निंग हमारे लिए भी है कि हमारे साथ वाले सूबे के वज़ीर आला साहब आए, उनके लिए भी लर्निंग है, हाउ टू गवर्न, एवरी डे वी यूज्ड टू लर्न। तो हम ये लर्निंग का एक फेज़ था, अल्लाह करे जब अगला कोई फेज आए तो इससे भी अच्छा साबित हो। नहीं, वैसे निहाल भाई मुझे बताएं, आप लोगों ने इनसे क्या सीखा? मतलब नून लीग तो ये क्लेम करती आई है कि जी पंजाब के अंदर, स्पेसिफिकली व्हेन वी टॉक अबाउट लाहौर, कि जी लाहौर के अंदर और पंजाब के अंदर जो अब PTI का कोई दमखम नहीं रहा, कोई वोट बैंक नहीं रहा, लेकिन जैसे जो इंडिपेंडेंट एनालिस्ट होते हैं, बैंकर्स हैं, हम जैसे टेलीविजन प्रोग्राम्स करते हैं, हम लोग तो फिर भी ये कहते हैं कि नहीं मतलब एक न्यूट्रल रहा है कि नहीं, इनकी क्योंकि क़यादत जेल में है तो कोई मोबिलाइज करने वाला नहीं है, ऐसा नहीं है, वोट बैंक तो कहीं ना कहीं होगा। लेकिन ये जो विजिट हुआ PTI का, मतलब उससे क्या ये कहा जा सकता है कि पंजाब में, लाहौर में जो PTI की सपोर्ट है वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है? नहीं, मैं आपसे मैंने जो सीखा वो मैं आपको बड़ा ईमानदारी से बताना चाहता हूँ कि वज़ीर आला साहब आए, यंग हैं, अच्छी बात है, उनको आना चाहिए था। मैंने ये सीखा कि उन्होंने आने से पहले हमें बताया नहीं, हमें मुतला नहीं किया, ऑफिशियली कोई एजेंडा तय नहीं किया गया, तो इस तरह से नहीं होता। मैं ये समझता हूँ कि जो पॉलिटिकल गैदरिंग, रैली, जलसे जुलूस किया जाता है, उसके लिए एक चीज़ होती है, वो होता है इलेक्शन या कोई ऐसा नेशनल ओकेजन। देखिए, लाहौर के लोग इसलिए PMLN को वोट देते हैं कि लाहौर एक ज़माने में जब हम कराची से आते थे तो वहाँ पे टांगे चला करते थे, वहाँ पे सड़कें टूटी हुई होती थी, बहुत ही अजीब व गरीब हाल था। मगर ऑनवर्ड 1985 ऑनवर्ड जब हमने लाहौर को देखना शुरू किया, समझना शुरू किया, तो लाहौर ऐसे ट्रांसफॉर्म हुआ कि बाकी शहर उसके मुकाबले में गांव, और वो कहते हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्री, तो विद इन पाकिस्तान लाहौर इज समथिंग डिफरेंट। और हम बड़े, तो उसकी क्रेडिट आपको देना पड़ेगा मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, साबिक वजीर आला CM पंजाब शहबाज शरीफ साहब, और उनके काम को बेइंतहा आगे लेके गई हैं मरियम नवाज साहबा। अब आप देखिए, लोग उसी को वोट देते हैं जिनके घर के डोर स्टेप पे उनके पानी का भी इंतजाम हो जाए, उनके गैस बिजली का हो, उनके सड़कें टूटी ना हो, उनके गलियां टूटी ना हो, उनके सड़कों पे खूबसूरती हो, गंदगी फैली ना हो, हेल्थ का निज़ाम ठीक हो, तालीम बच्चों को मिल रहा हो, लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हो, बच्चों को वज़ाइफ मिल रहा हो, दानिश स्कूल चल रहा हो, नए हस्पताल बनाए जा रहे हो, नए मार्केट्स बनाए जा रहे हो, नए खेल के मौके फराहम किए जा रहे हो, नया स्टेडियम से बनाया जा रहा हो, तो वो फिर लोग देखते हैं ना। हम इस नारे पे अब वोट नहीं होता, पूरी दुनिया में जो सियासत है वो मईशत की है और डेवलपमेंट की और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की। तो इस मामले में तो कोई दो राय नहीं है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में जो ट्रैक रिकॉर्ड है PMLN का, उसका कोई सेकंड नहीं है। और फिर मैं ये भी समझता हूँ कि जो डिलीवरेंस लेवल है PMLN का, और खास करके इन 18 महीनों में जो मरियम नवाज साहब ने किया, उसका कोई देयर इज नो सेकंड। तो मैं समझता हूँ कि ठीक है, अच्छी बात है, अल्लाह करे कल पेशावर भी तरक्की करे, अल्लाह हमें भी मौका दे तो हम जाके पेशावर में अपनी कारकर्दगी दिखाएंगे, और हम दिखा रहे हैं इंशाल्लाह। जो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम है वो भी जो है बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की मुस्तहिक है और होनी भी चाहिए। ज़रा रज़ा भाई की तरफ जाने दे। मैं जानती हूँ रज़ा भाई, आप भी वीकेंड पे बहुत ज़्यादा बिजी रहे हैं, बिकॉज डेफिनेटली शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की डेथ एनिवर्सरी, उनकी शहादत की जो बरसी है उसकी वजह से। लेकिन आप तक भी खबर पहुँची होगी कि पंजाब के अंदर कुछ इतना ज़्यादा, या लाहौर के अंदर बेसिकली स्पेसिफिकली, कि इतना कोई ख़ास इस्तकबाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर का नहीं किया गया। नून लीग ने उसकी अपनी रीजंस बताई, एहतशाम साहब ने अपनी रीजंस बताई कि भाई डेफिनेटली गवर्नमेंट का किरदार, पंजाब की गवर्नमेंट ने कुछ अच्छा सलूक उनके साथ नहीं किया। नून लीग की रीजंस आपने सुन ली सर, लेकिन कहीं ना कहीं एक न्यूट्रल ऑब्जर्वर की तरह, और जो न्यूट्रल इतलात है वो यही है कि एक ऐसा माहौल बनाया गया था खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर के सामने कि आप जब पंजाब आएंगे, जब आप लाहौर आएंगे, तो इतना जम्मे गफीर होगा कि आप वहाँ पे स्ट्रीट मूवमेंट का जब आगाज़ करेंगे तो बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का आपका एक्सपीरियंस रहेगा, और पता नहीं क्या हो जाएगा, और पता नहीं किस तरीके से आपके जो लीडर हैं वो आज़ाद हो जाएंगे या बाहर आ जाएंगे।
अनफॉर्चुनेटली ऐसा हुआ नहीं. लिबर्टी चौक पर हमने देखा कोई बंदा नहीं आया, 200-300 बंदों का से ज्यादा जो है कोई एक ग्रुप हमने देखा नहीं. मतलब दिस इज सो अनयूजुअल जब आप पीटीआई की लाहौर के हवाले से बात करें, क्योंकि पीटीआई एक जमाना था कि जो लाहौर के अंदर इनका दमखम हुआ करता था, लेकिन अब तो कुछ भी नहीं है. मतलब क्या ये कहा जा सकता है कि लाहौरियों ने जो स्ट्रीट मूवमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसको नल एंड वॉइड, उसको मुस्तरद कर दिया? नहीं, देखिए आपने बहुत सारी बातें खरी दी हैं. तो मैं ये समझता हूँ कि जो तवक्कुआत थी और जिस हाइप के साथ ये सोहेल आफरीदी साहब का विजिट था, कि वो उनको हिदायत आई है कि उन्हें सीट मूवमेंट शुरू करनी है, मास मोबिलाइजेशन करनी है, इस हवाले से पहला विजिट उन्होंने लाहौर का रखा. लेकिन जो मेरे ख्याल में जो तवक्कुआत थी, पार्टी की भी जो तवक्कुआत रही होंगी, ऐसा कुछ नजर नहीं आया. कोई पावर शो नहीं था ये. एट बेस्ट वही जो निहाल भाई भी कह रहे हैं, और इसमें बिल्कुल दुरुस्त है कि एक वजीर आला का अपने अपने दायरे काबीना के मेंबरान के साथ और एमपीज, एमएनएज और दीगर वर्कर के साथ केपी से लाहौर का एक तफरीही दौरा था. और इस दौरे में बहुत सारी चीजें तहरीक इंसाफ को सोचने की हैं. नंबर एक, पंजाब की लीडरशिप की अदम मौजूदगी. कोई पंजाब का जो पॉलिटिकल लीडर है पार्टी का, इतने बड़े बड़े नाम है, कोई वहां मौजूद नहीं था. उनके अंदर दिलचस्पी, गैर मौजूदगी, कोई इस्तकबाल नहीं हुआ. कोई कहीं पे हमने इस्तकबालिया नहीं देखा पार्टी की जानिब से, वो भी नहीं हुआ. अब केपी का वजीर आला लाहौर आए और फिर वो प्रोग्राम भी खुद ही अरेंज कर रहा हो, ये तो बड़ी सियासत के अंदर तो जो लोकल ऑर्गेनाइजेशन होती है वो सारा क्रेडिट, वो सारा टेक ओवर करती है, इंतजाम सारे उसके पास होते हैं. लेकिन वो लोकल लीडरशिप नहीं थी पीटीआई के पास. और अगर ये सारा तम तराक लेकर के, सूबाई प्रोटोकॉल लेकर के और ये तमाम एमपीएस वज़रा को लेकर वो ना आते तो फिर नोटिसेबल ही नहीं होता, फिर तो पता ही नहीं चलता क्या हुआ. और दूसरी बात ये कि अगर वो एक दो इंसिडेंट ना होते, जो कि मेरे हिसाब से गलत इंसिडेंट है, सहाफी को ऐसा सवाल नहीं करना चाहिए, और वो सहाफी अपने उसकी एक जिम्मेदार है, लेकिन सामने से एक सूबाई वजीर जो है वो सियासतदान भी है, एक सियासी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहा है, अपने उसने हल्फ लिया हुआ है, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है, उसको तहम्मुल का, उसको ज़ब्त का मुजाहरा करना चाहिए, तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए, इखलाक का मुजाहरा करना चाहिए. जो जवाब उन्होंने दिया वो निहायत ही गैर इखलाकी था. साफी का सवाल तो एक तरफ है, लेकिन साफी तो नोबडी है ना. साफी का तो काम है इंसाइट करना. अब साफी को तो खबर मिल गई, उसने इंसाइट किया, और अगर सियासी बंदा इंसाइट हो जाए, एंग्री हो जाए, और वो एंग्री होकर मुगलजात बके, खबर तो असल में वो बनी है. तो नाकाम दौरे की, टू बी वेरी ऑनेस्ट, हमारे पीटीआई के दोस्त नाराज ना हो, बल्कि इस तनकीद को देखिए ना, वाह वाह करने वाले मेरे भाई आपको बहुत मिल जाएंगे. ये सोशल मीडिया पे आपके यूट्यूबर जो है ना, वो परसों से लगे पड़े, वाह वाह फला हो गया, फतह कर लिया. आपको दोस्त नहीं मिलेंगे, आपको मुखलिस लोग नहीं मिलेंगे पार्टी में, जो आपको बताएं कि पंजाब की पूरी क़यादत माइनस थी नहीं वहां पे. आपको कोई दोस्त ये नहीं बताएगा कि आपकी पार्टी की तंजीमी वीकनेस नजर आई है. आपको कोई दोस्त ये नहीं बताएगा कि जब मेहमान कहीं जाता है तो अपने प्रोग्राम खुद ऑर्गेनाइज नहीं करता, वहां की लोकल क़यादत, प्रोविंशियल क़यादत उसका इस्तकबाल करती है, सारे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करती है. आपको आपके दोस्त ये नहीं बताएंगे कि आपको किसी मूवमेंट को शुरू करने से पहले अगर पॉइंट 0 पे, या आपका 0 पॉइंट था ना स्ट्रीट मूवमेंट का, उसका इम्पैक्ट भी 0 हो गया, कि आप जो है वो एक जो आपको जो मोमेंटम क्रिएट करना था यहाँ से, वो मोमेंटम तो क्रिएट नहीं हुआ. तो बहुत सारी बातें आपको सोचने की हैं, आपकी लीडरशिप को सोचने की है कि ये जो जबानी दावे होते हैं ना, ये जो वर्बल हम मतलब बातों के टूर्नामेंट करते हैं मीडिया के सामने खड़े होकर, और हम बहुत सारे सियासतदानों को ये सहूलत और आसानी हो गई कि कैमरा खोला, सोशल मीडिया खोला, और जो मुंह में आया कह दिया हमने, जो दावा हमने करना कर दिया. प्रैक्टिकल ऑन ग्राउंड पॉलिटिक्स, उसकी जो ऑप्टिक्स होती है, मैं समझता हूँ वो ऑप्टिक्स भी मिसिंग थी, वो इम्पैक्ट भी मिसिंग था. और सोहेल आफरीदी साहब एक यंग इमर्जिंग पॉलिटिशियन है, वो उनमें यकीनन एक एनर्जी है, वो अपने लीडर से मुखलिस हैं, लॉयल हैं, मोहब्बत करते हैं. लेकिन एक वजीर आला का जो स्टेटस होता है, उस स्टेटस के हिसाब से जो मूवमेंट होती है, वो उस मूवमेंट में भी उनको टाइम लगेगा, उनकी ट्रेनिंग होगी, तजर्बे से उनको आएगा. अब आप ये देखें बेनिश के वो एक मैंने प्रेस टॉक देखी जिसमें सोहेल आफरीदी ब्रीफिंग दे रहे हैं और सारी बात वो कर रहे हैं, उनकी पार्टी का मरकजी सेक्रेटरी जनरल वो राइट पे खड़ा हुआ है, वो खामोश खड़ा हुआ है. कहाँ होता है ऐसा कहीं? मतलब कोई नज्मो जब्त होता है, कोई डिसिप्लिन होता है. निहाल भाई बैठे हुए हैं, अगर हमारा कोई बड़ा जिम्मेदार हो तो बात तो वो करता है.
تو آپ ایک پوسٹر بوائے بنا رہے ہیں ایک ینگ بندے کو، اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پی سے ایک پوسٹر بھائی کو لے کر کے آپ چلیں گے اور پورے پاکستان کو فتح کر لیں گے، یا کوئی اس پوسٹر بھائی کو دیکھ کر کوئی آپ کی پانی کی کوئی شبیہ آ جائے گی اور لوگ جو ہے وہ والہانہ طریقے سے باہر نکل آئیں گے. تو ایسا نہیں ہوتا. تو میں آپ کو بہت سارے جو مشورے دے رہا ہوں میں مخلصانہ دے رہا ہوں کہ یہ بڑا ناکام دورہ ہوا ہے آپ کا. آپ کی جو ہے وہ ویکنیسز سامنے نظر آئی ہیں. اور ایک بات یاد رکھیں کہ ماس موبلائزیشن کا مطلب جو ہے نا مارکیٹوں کے دورے نہیں ہوتے ہیں. مارکیٹوں تو ویسے ہی آپ کوئی تماشا لگاتے ہیں، وہ بندر والا کھڑا ہو جاتا ہے تماشا لگاتے ہیں، 200-400 آدمی کھڑے ہو جاتے ہیں وہاں پہ تماشا دیکھنے کے لیے کیا ہو رہا ہے. مارکیٹوں کے دورے جو ہے نا وہ کسی بھی ماس کیمپین کی شروعات تو ہو سکتے ہیں، لیکن وہ پیمانہ نہیں ہے. اور آپ کی جو اور بڑی کمزوری نظر آئی ہے، میں آپ کو بھائی میرے بالکل ہمارے پیٹھے کے دوست بیٹھے میں برا نہ مانے، آپ کے تنظیمی سٹرکچر از نان ایگزسٹنٹ، ہے ہی نہیں آپ کے پاس تنظیمی سٹرکچر. یہ ساری چیزیں کیا فائدہ ہونا تو آپ کو آئی ڈونٹ نو، آپ یقیناً آپ کو لوگ بتائیں گے بڑا فائدہ ہوا، لیکن آپ کی کمزوریاں، آپ کی ویکنیسز، آپ کی تنظیمی سٹرکچر کا نہ ہونا، آپ کی پنجاب کی لیڈرشپ کی عدم دلچسپی، غیر موجودگی، یہ تمام چیزیں بہت نوٹسیبل ہیں، سب نے اس کو نوٹ کیا. یہ رضا بھائی آپ نے بڑے عزت لاج اور بڑے اچھے طریقے سے جو ہے یہ آپ نے لوپ ہولز بتائے ہیں احتشام بھائی کو. لیکن احتشام صاحب آپ نے سن لیا یہ جو نہال ہاشمی صاحب بھی بتا رہے تھے جو جی رضا بھائی کہیے کیا. اگر پھر والا جملہ کہیں تو کہتے ہیں کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس تھوڑا بارہ نے. اچھا مجھے لگا شاید اب یہ کہنے لگے جتنا لچا سب تو اچا، آپ شاید یہ والا کہنے لگے ہیں. چلے اینی ویز سین یہ ہے احتشام بھائی، سین یہ ہے کہ جو آپ کو رضا ہارون صاحب نے بتایا یہی ایک جنرل پرسیپشن ہے اور یہی پلس ہے اس ٹائم پر. آپ کو انویٹیشن ملا نہیں ملا، آپ کا کوئی استقبال کرنے آیا حکومتی بینچز سے نہیں آیا، لیکن المیہ یہ ہے اور حقیقت یہ ہے احتشام بھائی انفارچونیٹلی کہ سہیل آفریدی کے ویلکم کے لیے کوئی مین سٹریم لیڈر تو دور کی بات ہے، کوئی چھوٹا موٹا عہدیدار بھی سامنے نہیں آیا. ٹھیک ہے آپ نے پنجاب حکومت کو فارملی انفارم نہیں کیا تھا، لیکن آپ کے اپنے لوگوں کو تو پتا تھا. یہ چیز بڑی عجیب سی لگی کہ آپ کا اپنا بندہ کوئی نہیں تھا آپ کو ریسیو کرنے کے لیے، انٹرٹین کرنے کے لیے. پہلے بینش میں رضا بھائی کا وہ اور آپ کو اور ہاشمی صاحب کو، نہال بھائی کو یہ بتانا چاہتا کہ جو دورے ناکام ہوتے ہیں وہ پھر نیشنل ٹی وی پہ ڈسکس نہیں ہوتے. یہ دورہ کامیاب ہی تھا، اس لیے آج ہم آپ لوگ اس کو ڈسکس کر رہے ہیں. میں یہ ایک بات بتاؤں، آپ چیک کر لے، ویڈیوز چیک کر لے، ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں. جیسے ہی ہم پنجاب میں انٹر ہوئے، جتنے بھی مطلب ہے کہ رات کو تو انہوں نے سارے ہمارے ورکرز پہ چھاپے مارے تھے، جیلوں میں ڈالا تھا، کسی کو غائب کیا ہوا تھا. تو اس کے باوجود ہر انٹرچینج وہ جو ریسٹ ایریا ہے، ریسٹ ایریا پہ ہمارے لوگ آئے ہوئے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی کارکن ورکرز تھے، جتنے بھی لوگ تھے وہ آئے ہوئے تھے. اور ساتھ ساتھ آپ چیک کر لیں، میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں. جیسے ہی ہم انٹر ہو گئے تو ہم جدھر وہ پولیس کے ہاتھوں میں ڈنڈے تھے، تو میں نے ایک صاحب کو اشارہ کیا کہ ہم تو آپ لوگوں کے مہمان ہیں، آپ مہمانوں کا استقبال اسی طریقے سے کرتے ہیں. میں ان کے انتہائی مشکور ہوں، اسپیشلی پنجاب پولیس کا. میں بات بتاؤں، انہوں نے ہمیں کہا کہ سر کیا کرے، ہمیں آرڈر ملی ہے. انہوں نے سارے پولیس کے جتنے بھی جوان تھے نا، ان سے ڈنڈے اکٹھے کیے اور سائڈ پہ رکھے کہ سر یہ ہم کر سکتے ہیں لیکن ہمیں آرڈرز ہے. ہماری چیک انٹرچینج پہ جو پولیس کھڑے کیے گئے تھے ان کے ہاتھ میں ڈنڈے تھے. پھر اس کے بعد جب ہم بیرا انٹرچینج پہ چلے گئے ادھر بھی اسی طرح کی صورتحال تھی. جیسے ہی ہم پنجاب لاہور سٹی انٹر ہوئے تو ادھر بھی ناکے انہوں نے لگائے ہوئے تھے. ہمارے بہت سارے جتنے بھی ہمارے پاس لوگ ساتھ لوگ آئے ہوئے تھے ان کو بھی ادھر کھڑا کیا. پھر ہمارے چیف منسٹر صاحب خود گاڑی سے اترے، ان لوگوں کو ریسکیو کیا کہ میں تب تک نہیں جاؤں گا جب تک میرے لوگ میرے ساتھ نہ ہوں. تو میڈیا بھی آئی ہوئی تھی، تو کم از کم انہوں نے یہ لاج رکھا کہ وہ بندے ہمارے ساتھ جو آئے ہوئے تھے ان کو چھوڑا. ایم پی ایس کی گاڑی سے لوگوں کو اتارا گیا، ان کو جا کے ابھی بھی ہمارے کچھ لوگ لاپتہ ہے. تو یہ بات ہے نا کہ جب اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ناکام ہوا تو پھر لبرٹی جو ہے نا وہ اس کو کیوں بند کیا گیا؟ آپ نے تاجر کی باتیں نہیں سنی. اگر آپ
ہم سے خوفزدہ نہیں ہے. آپ پاکستان تحریک انصاف سے، خان صاحب کی ویژن سے خوفزدہ. تو ہمیں کلی وہ ادھر سہیل صاحب نے تو ادھر بھی بتا دیا، چیف منسٹر صاحب نے، کہ چلو ایک جلسہ کر لیتے مینار پاکستان پہ. آج میں بھی دعوت دیتا ہوں لوگوں کو، اور آپ کے بھی میں آ کے جلسہ کر لیں تو پتہ چل ہی جاتا کہ لوگ کس سائڈ پہ کھڑے. میں ساتھ تھا، میں خود لوگوں کے ساتھ ادھر میری جن کے ساتھ ملاقات ہوئی، جس شاپ پہ ملاقات ہوئی، جس بازار میں ملاقات ہوئی، قسم سے میں نیشنل میڈیا پہ یہ بتا رہا ہوں آپ کی وساطت سے کہ لوگ ادھر تنگ آ چکے ہیں. وہ کہہ رہے کہ خدا کے لیے آؤ، ہماری جان چھوڑاؤ ان لوگوں سے، یہ تو غاصب ہے، یہ تو انلیگل طریقے سے، ہم نے تو ووٹ خان کو دیا تھا. تو یہ تو لوگوں کی وہ ہے اپروچ ہے. آپ اگر خوفزدہ نہیں ہیں، اور میں رضا بھائی سے میرا شکوہ ہوا کیونکہ اس کی پارٹی نے بہت قربانیاں دی ہوئی ہے، ان کو سارے سسٹم کا پتہ ہے. ان کا جو لیڈر تھا شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید بے نظیر بھٹو، ان کو تو بالکل ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے نیشنل میڈیا پہ. آپ لوگوں نے یہ آپ کی پارٹی نے تو جمہوریت کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. احتشام بھائی میں آپ کو موقع دوں گی، رضا بھائی جسٹ بیئر ود می. لیکن احتشام بھائی آپ کو بھی وہ سب چیزیں نہیں کرنی چاہیے تھی نا، جو بطور مہمان اگر آپ آئے ہیں پنجاب میں یا لاہور میں تو آپ کو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. جیسے کہ آپ کا یہ کہنا کہ یہ صحافی پلانٹڈ ہے اور پلانٹڈ سوال کر رہا ہے، آپ کو یہ بھی نہیں کرنا چاہیے کہ اگر سوال نامناسب تھا، آپ کو پسند نہیں آیا تھا یا بلو دا بیلٹ تھا یا اس طرح کے سوال نہیں ہونے چاہیے. فیئر انف اگر آپ کا یہ پوائنٹ آف ویو مان بھی لیتے ہیں تو کیا اس کے بدلے کے اندر اس طرح کی مغلظات کے ساتھ جواب دیا جاتا؟ یہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. الزام تو یہ بھی ہے اور دیکھا یہ بھی گیا کہ آپ اپنے ساتھ مجرموں کو لے کر آئے تھے جو لوگ موسٹ وانٹڈ تھے. تو کیا مہمان اپنے ساتھ اس طریقے سے ان لوگوں کا جنب غفیر لے کر کے آتے ہیں جو کہ وانٹڈ ہوتے ہیں، جو کہ مجرم ہوتے ہیں؟ آپ نے پنجاب اسمبلی کا جو سیکیورٹی گارڈ ہے ان کو بھی دھکا دیا، ہلڑ بازی کی. کیا مہمان اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ آتے ہیں؟ کیا ایسے ہوتے ہیں مہمان؟ نہیں، ہم نے یہ تو ہمارا گلہ ہے، ہم تو مہمان تھے. لیکن یہ ایک بات میں یہ ایک بات بھی ایکسپلین کو، اس پہ میرے وزیر اعلیٰ صاحب سہیل افریدی صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ بھی جاری کیا ہوا ہے. جس طریقے سے پتہ نہیں کہ وہ صحافی تھا کہ نہیں، وہ میرے خیال میں صحافی نہیں تھا، اس لیے اس طرح کی کویسچن انہوں نے کی ہے. اگر وہ صحافی ہوتا، جس طرح میں آپ کے ساتھ ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ جو کویسچن کرتے ہیں وہ اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، تو میں آپ کو ہر سوال کا جواب دیتا ہوں. تو پھر اس طرح کا جواب کیوں دیا گیا؟ obviously آپ نے اشارتاً آپ نے مریم نواز کے حوالے سے جو چیف منسٹر پنجاب ہیں ان کے حوالے سے جواب دیا، انہی کو آپ نے انڈائریکٹلی کوٹ کر کے جو ہے وہ جواب دیا گیا. تو کیا وہ جواب مناسب تھا؟ کیا وہ جواب بلو دا بیلٹ نہیں تھا؟ اگر سوال غلط ہے تو کیا اس کا جواب بھی غلط ہوگا؟ نہیں، بینش کسی کا نام نہیں لیا گیا ہے، یہ میں بتا دوں. آپ مجھے بتائیں کسی کا نام انہوں نے لیا ہوا ہے. البتہ جو سیم صاحب نے بھی اس پہ اپنے جتنے بھی ہمارے میڈیا کے دوست ہیں لاہور کے، ان کو ہم نے دعوت دی ہوئی تھی، وہ آئے ہوئے تھے. ان کے ساتھ سیم صاحب کی بھرپور نشست ہوئی اور اسی طرح کا سوال بھی کیا گیا کہ آپ نے اس طرح کی، تو سیم صاحب نے بھی وہ کہا اس ٹائم کہ نہیں، اس طرح کا سوال بھی نہیں کرنا چاہیے تھا اور اس طرح کا جواب بھی نہیں دینا چاہیے تھا. تو یہ تو ایک الگ بات ہے. لیکن جو رویہ رکھا گیا تو ہم اس رویے کی بات کر رہے ہیں کہ وہ مہمان نوازی کا رویہ نہیں تھا. کوئی مہمانوں کو اس طرح کی، مطلب ہے کہ آپ دیکھ لیں جس طرح میں نے کہا کہ چکری سے لے کے لاہور تک، اور پھر لاہور میں ہم خود گئے کہیں نہیں، اس راستے سے نہیں آنا، پلانا راستے سے آنا. مطلب ہے کہ ہم اگر ایک راستے 1 کلومیٹر میں ہم پوائنٹ آ گیا. نہال بھائی ان کا جواب دے دیجئے. پھر سے شکوے ہیں ڈھیر سارے، اور ساتھ میں اس کا بھی جواب ضرور دیجئے گا کہ جب نون لیگ کو یہ پتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ اپنے ساتھ مجرم لے کر آئے، وانٹڈ لوگ لے کر کے آئے، ایسے لوگ تھے جو کہ کرمنلز تھے، تو پھر جب یہ آپ کی حدود میں آ گئے، جب انہوں نے پنجاب اسمبلی آ کر ہلڑ بازی کی، قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی، تو ان کے خلاف قانونی کارروائی کیوں نہیں کی گئی آپ کی حکومت کی طرف سے؟ دیکھیے جی، ایک تو پارلیمانی رواداری ہے، روایتیں ہیں، اس کو برقرار اور ملوث خاطر رکھا گیا ہمارے طرف سے. میں آپ کو پھر ایک بات کر رہا ہوں کہ اگر پذیرائی ملنی ہوتی تو بہت زیادہ مل سکتی تھی، مگر چونکہ پنجاب کے لوگ اور پاکستان کے دیگر حصے کے لوگ اپنے جو مفادات ہے اس کو بھی اب ترجیح دیتے ہیں کہ ان کے علاقے، ان کے صوبے، ان کے شہر، ان کے اسکول ہسپتال کی جو رکھوالی ہے کون بہتر کر رہا ہے، کیسے کیا جا رہا ہے،
اور کون اس کی گورننس کو امپروو کر رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے طرف سے کوئی ایسا جواب نہیں ہے. دیکھیے ایک پریونٹیو میجر ضرور ہوتا ہے, ان کی جان و مال کی حفاظت کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ احسن طریقے سے پنجاب کے جو گورنمنٹ ہے اس نے کیا ہوگا. پارلیمنٹ جانا سب کا حق ہے, یہ بھی ضرور جائیں, مگر دیکھیے ہر پوائنٹ پہ کسی فرد واحد کا, مجھے تو اچھا لگتا اگر مراد سعید بھی ساتھ آ جاتے, اسی بہانے ہم دیکھ لیتے کہ مراد سعید صاحب اتنے عرصے کہاں تھے. تو اگر شاپنگ کے لیے آنا ہے یا اپنے کارکنوں کے لیے آنا ہے, ان آفیشیل آنا ہے, تو پھر اٹ واز اے ونڈرفل تھنگ. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتنی تنگی نہیں ہے ہمارے اندر, ہم بڑے خندہ پیشانی سے سب کو خوش آمدید کرتے ہیں. پاکستان کے کسی بھی حصے میں جائیں, جا کے سیاست کریں, تعمیری سیاست, وہاں کے نوجوانوں سے انٹریکشن کریں, عورتوں سے کریں, بچوں کے کریں, تاجروں سے کریں کہ واٹ ٹو ڈو فار یو, آپ کے لیے ہم کر کیا سکتے ہیں. آپ نے بڑی مہربانی کی ہے, ہمیں ووٹ اگر دیا ہے, آپ نے بڑی مہربانی کی ہے, ہمارے منشور پہ آپ نے اگر اعتماد کیا ہے, اعتبار کیا ہے, تو اب ہماری باری ہے, ہمارا فرض ہے کہ ہم آپ کے نوجوانوں کی مستقبل کو محفوظ کریں, ان کو امن دیں, سکون دیں. آپ کے شہر سے, آپ کے علاقے سے, آپ کے خطے سے دہشت گردی کا خاتمہ کریں, لا اینڈ آرڈر کو بہتر کریں, روزگار کے میکسیمم مواقع فراہم کریں. احتشام صاحب آپ کو دعوت دے رہے ہیں, سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ بذات خود یہ دعوت دے رہے ہیں کہ جی انہیں لاہور میں جلسہ کرنے دیں, آپ جا کر خیبر پختونخوا میں جلسہ کریں. چیلنج بلکہ کر رہے ہیں, دعوت نہیں ہے, دعوت سے کہیں زیادہ یہ چیلنج ہے. آپ یہ چیلنج ایکسپٹ کر رہے ہیں؟ جی ہم ہر روز ہر وقت چیلنج کرتے ہیں. ابھی دیکھیں حالیہ دنوں میں 20-25 روز پہلے جو الیکشن ہوا, یہ پچھلے مہینے, تو ہم خیبر پختونخوا گئے تھے اور ہم نے وہاں جلسے بھی کیے, انتخابی مارکے میں حصہ بھی لیا, اور احتشام بھائی کی جو جماعت کے کینڈیڈیٹ تھے انہیں شکست فاش بھی دیا. جو لوگ سمجھتے تھے کہ حکومت بھی ان کی, اقتدار بھی ان کا, لوگ بھی ان کے. تو بابر نواز آپ کو یاد ہوگا بھی ہری پور میں انہوں نے گوہر ایوب صاحب کی اہلیہ کو شکست دیا ہے. تو وہاں تو ہماری حکومت نہیں ہے. تو یہ آپ کو پولیٹیکل لیول پتہ چل جاتا ہے. ووٹ جو ہے نا, اٹ سیلف اسپیکنگ ویری لاؤڈلی. تو ہم آ کے جب ہمارا موقع ملے گا ہم آ کے کریں گے. اور ہم کے پی بھی ہمارا ہی ملک ہے, ہمارا ہی صوبہ ہے, ہمارے شہر ہے, ہمارے ہی لوگ ہیں. اور ماضی میں اس صوبے میں ہمارے وزیر اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں. اسی طرح سے لاہور ان کا ملک ہے, جب چاہیں جہاں چاہیں یہ آزاد ہے اپنے پروگرام کرنے میں. ہاں مگر جب آپ آفیشیل کرنا چاہیں تو آپ ہمیں بتا دیں, آپ کو پورا پروٹوکول دیا جائے گا. اور اس بار بھی دیا گیا ہے, آپ سے کابینہ بھی ملے گی, آپ سے وزیر اعلیٰ بھی ملیں گے, ہر جو آپ خواہش رکھیں گے وہ بٹ اس کے پیچھے ایک چیز ضرور ہو, ہمارے جو پیچھے بنیادی عنصر ہو, یہ ہے کہ ہم پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے, جمہوری نظام کو بہتر کرنے کے لیے توڑ پھوڑ کے لیے نہیں, کوئی بارگیننگ چپس کے طور پہ نہیں, کچھ سہولت لینے کے لیے یا سہولت کاری کرنے کے لیے نہیں, جس سے پاکستان کی دفاع, پاکستان کا خارجہ, پاکستان کا لا اینڈ آرڈر, پاکستان کے ہیلتھ, پاکستان کی معیشت, پاکستان کی معاشرت, پاکستان کی سیاست بہتر ہو. آپ ہر روز آئیں, خوش آمدید کہیں گے ہم, اور ہمیں بھی بلائیں, ہم بھی, بٹ اس پہ ایجنٹ اورینٹڈ نہیں ہونا چاہیے. ایڈوانس کوئی توڑ پھوڑ یا کوئی اس طرح کے پاور شو یا مسلز دکھانے کے لیے نہیں ہونا چاہیے. اب جو کارکنوں کو, جو نوجوانوں کو ہم لا رہے ہیں, وہ 10 سال سے دھرنوں میں, نعروں میں. پوائنٹ آ گیا. الاؤ می کہ میں ذرا پیپلز پارٹی کی طرف جاؤں. رضا بھائی, دونوں آپ نے پولیٹیکل پارٹی کی گفتگو بھی سنی اور حالات و واقعات بھی دیکھے جو ویکنڈ پہ ہوا. آپ کو لگتا ہے کہ اس ایپیسوڈ سے کے پی کے چیپٹر کا پنجاب میں آنا اور پھر ان کی شکوے شکایتیں کہ صحیح طرح سے استقبال نہیں ہوا, ان کے ایجنڈاز میٹ نہیں ہوئے, اینڈ ڈیفینیٹلی ان کا ایجنڈا یہی تھا کہ وہ اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز کرنا چاہتے تھے, اور پھر نون لیگ کا کردار, آپ کو لگتا ہے کہ اس سے مزید سیاسی ٹینشن بڑھے گی یا یو تھنک سو کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ نہیں, ٹینشن بڑھے گی. اور اس کی وجہ یہ ہے نا کہ دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں جب وہ موومنٹ کرتی ہیں سیاسی, تو وہ کوشش کرتی ہیں جو ان کے آئینی عہدیدار ہیں نا ان کو سیو کریں. ان کو وہ پولیٹیکل ریلیز میں اس طرح سے نہیں لیڈ کرواتی ڈالتی, کیونکہ ان کے پاس وہ ایک تو ان کا آنا رسک ہوتا ہے کسی بھی مجمع کے اندر, پھر وہ چونکہ آئینی عہدیدار ہوتے ہیں تو بحیثیت ان کا جو آئینی حلف ہے وزیر اعلیٰ کا, وہ ان کو بڑی چیزوں کا پابند کرتا ہے, ریاست کے لاز کا پابند کرتا ہے, اپنی ذات سے اوپر ریاست کے حق میں فیصلہ کرنے کا پابند کرتا ہے, اور ان کے ارد گرد تو رسک بڑھ جاتا ہے. تو جب بھی سیاسی جماعتیں کوئی ایسی اسٹریٹ موومنٹ کرتی ہیں, جو ہمارا تجربہ ہے 35-40 سال کا, نیال بھائی بیٹھے, احتشام بھائی بیٹھے, تجربے کار لوگ ہیں, وہاں پہ صوبائی عہدیدار یہ کام کرتے ہیں,
اور پھر وزیر اعلیٰ کو مہمان خصوصی کے طور پہ بلایا جاتا ہے کسی محفل میں تاکہ اس کی ایک امپیکٹ بنے. لیکن یہاں چونکہ ہم بار بار دیکھ رہے ہیں, ایک دفعہ پہلی بھی علیم گنڈاپور صاحب جب آئے تھے, آپ کو یاد ہوگا لاہور, تو کسی ریسٹ ہاؤس میں لے کر آئے, اپنے وزراء کو لے کر آئے, اپنے ایم پیز کو لے کر آئے, اس ریسٹورینٹ میں کھانا نہ کھایا, اس کے بعد وہاں سے چلے گئے. تو یہ جو ایک تاثر پیدا ہو رہا ہے یہ بڑا ڈینجرس ہے کہ جی کے پی سے ایک ٹیم پوری نکلتی ہے اور وہ لاہور میں پنجاب کی طرف آتی ہے. تو کے پی ورسز پنجاب کا جو کانسیپٹ آ رہا ہے نا, اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. جہاں تک میں نے احتشام بھائی, میں صرف مشورے دے رہا تھا, میں نے تنقید تو کی نہیں. اور تنقید اگر آپ پہ ہو بھی تو آپ اپنے اندر جا کر بیٹھ کر اپنی کمزوریوں کو دیکھیں. جہاں لاہور جیسے شہر میں اگر آپ 1% لوگوں کو بھی نکالنے میں کامیاب ہوتے, 0.1% کو بھی نکالنے میں کامیاب ہوتے, تو 40-50 ہزار آدمی جہاں جمع ہو جائے وہاں پولیس کچھ نہیں کر سکتی. اگلا پڑاؤ ان کا کراچی ہے. اور میں دیکھ رہی تھی, سن رہی تھی کہ جو بلاول بھٹو ہیں جو کہ نارملی بہت کول اینڈ کام رہتے ہیں, ہی آلسو سیمڈ لوزنگ ہز کول. وہ کہہ رہے تھے پی ٹی آئی کو کہ وہ اپنی اداؤں پہ ذرا غور کرے. آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی ریکنسیڈر کرے گی اپنی جو سیاسی نریشن ہے, کیونکہ انہوں نے کراچی بھی آنا ہے؟ نہیں, بالکل کراچی ہے. پورا پاکستان جو ہے وہ ہر ایک کے لیے اوپن ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے لیے, پرووائڈیڈ دے ابائڈ بائی دا لا. آرٹیکل 19 جو ہے وہ آپ کو آزادی تو دیتا ہے, لیکن قانون کے مطابق جو مناسب پابندیاں ان کا خیال رکھتے ہوئے بالکل آئے. کراچی میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہ ہو, اپنے ایکٹیویٹیز کریں, سیاسی ایکٹیویٹیز جاتے. لیکن دیکھیں میں جو بات کر رہا تھا نا اینڈ وہ یہ تھا کہ جب لوگ دیکھیں نا, ایک تو کارکنان آپ کے ساتھ چل رہے ہوں گے 100, 200, 50, 500 جتنے بھی ہیں, لیکن جب لوگ باہر نکل آتے ہیں, نہال بھائی بیٹھے ہوئے, جب سڑکوں پہ عوام نکل آتی ہے نا ہزاروں کی تعداد میں, تو پھر اس مجمع کو کنٹرول نہیں کیا جاتا. وہ آپ کا کہیں سین نظر نہیں آیا. وہ آپ کا سین اس لیے نظر نہیں آیا کہ آپ کے پاس آرگنائزیشن نہیں. پوائنٹ آ گیا. انفارچونیٹلی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تینوں بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. لک آفٹر یور سیلف. اللہ حافظ. درست ہر وقت بار وقت.